गाजी के बाजुओं पे लिखा है, असगर के सूखे हुए हलक पे लिखा है, कासम की लाश के हर टुकड़े पे लिखा है, जिसने हाय नहीं की ज़ैनब के सर पे लिखा है, सकीना के रुखसारों पे लिखा है, सजाद की पुष्प पे लिखा है, बाकर की कलाइयों पे लिखा है, बगदाद के पुल पे पड़े हुए जनाजे पे लिखा है। इन सारे सैयदों का क्या कसूर था? सिर्फ अली की विलायत, सिर्फ अली की विलायत, बस अली की विलायत। आज लोग कहते जी हम क्या करें, हम अली वलील्लाह पढ़ेंगे तो लोग हमारे साथ ताल्लुक छोड़ देंगे। अली वलील्लाह की खातिर तो लोगों ने मोहम्मद का जनाजा छोड़ दिया। 1.25 लाख बंदा आखिरी हज में, 11 बंदे आए हैं तेरे नबी के जनाजे। जिसे इतनी दुनिया मानती हो और उसके जनाजे पे कोई ना आए। अब जहां जहां सैयद बैठेगा मुझे अगले जुमले से पता चल जाएगा, हाय की आवाज से ये किसी सैयद के दिल से निकली है। आधी रात को बतूल बाप के जनाजे पे आई, अली के कांधे पे आता, कभी या अली मेरे बापे की मौत का ऐलान नहीं किया? अली रो के फरमाते हैं बतूल की है। बीबी देखा दी अली फिर लोग मेरे बाप के जनाजे पे क्यों नहीं आए? अली ने सर उठा के बतूल का चेहरा देखे, कहता बतूल अली की दुश्मनी में लोगों ने तेरे बाप का जनाजा छोड़ा। अली की दुश्मनी में लोगों ने छोड़ दिया। इतना कहना था, बाप के जनाजे पे हाथ रखा बतूल ने, रो के कहती फिर या अली मेरा वादा है, मेरे बाप का बेटा कोई नहीं, मैं हूं मोहम्मद की बेटी, मैं वादा करती हूं अब तेरी विलायत मैं बचाऊंगी। तुम्हें जाकिरों ने ये सुनाया कि एक दरबार में गई, रख मेरे सर पे कुरान, मुझे गाजी जुमला माफ ना करे, नबी के जाने के बाद एक एक सहाबी के घर गई, एक एक सहाबी के दरवाजे पे दस्तक दे दे के कहते रही हो मैं मोहम्मद की बेटी चल के आई हूं। बेटियों को कोई खाली नहीं भेजता, क्यों भूल गए हो मेरे शौहर की विलायत? क्या रसूल का आखिरी खुतबा याद नहीं? लोगों ने दरवाजे बंद कर दिए, एक एक घर जाके अली की विलायत पढ़ती रही। इतनी खुल के अली की विलायत पढ़ी है ज़हरा ने। आधी रात को अली ने घर आके कहा बतूल जितना तू खुल के मेरी विलायत पढ़ रही है मुझे डर है लोग तुझे कत्ल ना कर दें। फिर यही हुआ, लोगों ने घर आके मार दी हुसैन की मां। जब कत्ल हो गई ना मोहम्मद की बेटी, जख्मी जनाजे पे अली सर रख के बैठा था, रो के कहने लगा बतूल तू तो तन्हा मेरी विलायत की मुबल्लगा थी, बतूल तू भी मुझे छोड़ के चली गई, अब मेरी विलायत कौन पढ़ेगा? अभी इतना अली कह रहा था या पिछले हुजरे से एक बच्ची बाहर आई, अली की दाढ़ी चूम के कहती बाबा ना रो, तेरी ज़ैनब अभी जिंदा। बाबा मैं मां के पहलू पे पट्टी बांधने गई थी, मेरा हाथ पकड़ के अपने सर पे रख के कहती है मेरी कसम खा अपने बाबे को तन्हा नहीं छोड़ेगी। बाबा मैं तेरी विलायत बचाऊंगी, बाबा मैं ऐसे बचाऊंगी। मां सहाबी के दरबार में गई, मैं शराबी के दरबार में जाऊं। मां चादर पहन के गई थी, मैं बगैर चादर के जाऊंगी। हाय जरूर कहना मां खुले हाथों से गई, मैं बदे हाथों से जाऊंगी। बाबा मां चंद घंटे खड़ी रही, मैं कई घंटे। फिर कैसे बचाई बाबे की विलायत? पढ़ूं, मदीने से चली तो बतूल, मक्के में आई तो जानशीन रसूल, करबला में 8 दिन हसन बनी रही, शाम में गरीबा की एक रात ज़ैनब अब्बास बन गई, 11 मुहर्रम को फिर ये अली बन गई, ये करबल से कूफा गई, ये कूफा से शाम आई, 72 बाजारों से गुजारी गई, 144 गलियों में रोकी गई, 288 मोड़ों पे इसे मारा गया, 9 बार इसे शराबी के दरबार में बुलाया गया, 1 साल इसे बगैर छत वाले जिंदान में बिठाया गया। ये शाम से रिहा होके फिर मदीने गई, ये मदीने से कैद होके दोबारा फिर शाम आई। 6666 मील नंगे पांव नंगे सर सफर करके 15 रजब को शाम की पहाड़ी पे आके रो के कहती मेरे अल्लाह अब ज़ैनब थक गए।
میرے اللہ تیرا دین بچ گیا، مجھے ماں کہنے والا کوئی نہ بچا۔ بھائی کا چہلم کرنے آئی سال بعد کربلا، مجھے بول کے بتاؤ چہلم کوئی سال بعد ہوتا ہے؟ بھائی کا چہلم کرنے کربلا آئی، حسرت تھی بہن کی کہ کوئی میرے بھائی کا چہلم کرے۔ آج کروڑوں لوگ حسرت پوری کرنے کربلا پہنچ گئے، اور جس کی لاش میں ایک بھی رونے والا نہیں تھا، آج اس کی قبر پہ کروڑوں لبیک یا حسین کہہ رہے ہیں۔ سال کے بعد آئی قبر حسین کا پہلا مجاور، نام جابر بن عبداللہ انصاری، حدیث کسا کا راوی، 5 محمدوں کی اس نے خدمت کی۔ کربلا اس لیے نہیں آیا جب حسین نے وطن چھوڑا، یہ تجارت کی غرض سے گیا تھا۔ سفر کے مہینے میں گھر پہنچا، روتا ہوا حسین کے پیچھے دوڑا۔ کربلا پہنچا تو پتہ چل گیا کہ اکبر کا بابا گھوڑے کی زین سے گر گیا۔ پھر یہ بیٹھ گیا قبر حسین پہ، اتنا رویا جابر کہ جابر کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی۔ جابر نے رو کے کہا مولا حسین مجھے آنکھیں دے۔ حسین نے کہا جابر آج کے بعد مجھ سے آنکھیں نہ مانگنا۔ اس کے بعد جابر نے آنکھیں حسین سے مانگی نہیں، قبر حسین میں بیٹھتا، قبر عباس کی مجاوری کرتا۔ ایک دن قبر حسین میں بیٹھا تھا، یا اونٹوں کی آواز آئی۔ جابر اٹھا، ٹیلے پہ گیا، ٹیلے پہ جا کے جابر نے کہا من انتم، کون ہو تم؟ ایک دھیمے لہجے میں آواز آئی، انا غریب الوطن، جو رونے کی نیت سے میں ایک مسافر ہوں۔ جابر کی آواز آئی کہاں سے آ رہا ہے؟ آواز آئی شام سے۔ کہاں جا رہا ہے؟ مدینے۔ اگلی سطر سننا جو مات میں بیٹھے ہو۔ جابر رو کہتا ہے مسافر یہ کبھی رستہ تھا، اب یہ رستہ نہیں ہے، اب اس میں زہرا کی اولاد کا خون ہے، یہاں نبیوں کے سروں سے دستاریں اتری ہوئی ہیں۔ اگر تو نے یہاں سے گزرنا ہے تو تو سوار تو نہیں؟ سجاد کی آواز آئی میں سوار نہیں، میرے ساتھ میری پردہ دار ہے، وہ اونٹوں پہ بیٹھی ہے۔ جابر رو کے کہتا انہیں اتار۔ اتارنے کا نام مانا سجاد رو کہتا یہاں بھی اترے۔ جو بندہ ادب کے ساتھ مصائب سنتا ہے، جب کہنا یہاں بھی اترے، جابر دیکھے کہتا ہے مسافر میں کبھی بھی اترنے کا نہ کہتا، میری مجبوری ہے، یہ اس جنگل میں ایک شہنشاہ سو رہا ہے، یہ سارے قانون اسی بادشاہ کے بنائے ہیں۔ سجاد کی آواز ہے بتا سکتا ہے اس بادشاہ کا نام کیا ہے؟ جابر ٹیلے پہ کھڑا تھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ابو الفضل العباس۔ عباس کا نام آنا پچھلی اونٹ سے زینب کی چیخ آئی، آواز آئی سے کہ اونچا بتا کس کا حکم ہے؟ جابر رو کے دا بی بی عباس کا حکم ہے۔ رو کے کہتی میرے اللہ تیرا شکر ہے، میرے بھائیوں کی نگری آباد ہو گئے، میرے غازی کے قانون بن گئے۔ بی بی نے میرا بھائی کہا، جابر کا ہاتھ کلیجے پہ آیا۔ جابر دوڑا قبر عباس پہ، رو کہتا اٹھو میرا مولا غازی، اوے کوئی بی بی آ گئی ہے، وہ تجھے اپنا بھائی کہہ رہی ہے۔ قبر عباس سے آواز آئی کہیں پیدل چلنے کا تو نہیں کہا؟ آواز آیا مولا میں نے حکم سنا دیا، فرمایا دوڑ کے جا، بی بی سے کہا نوکر سلام کہہ رہا، نوکر کہہ رہا ہے پیدل نہ چلنا، اونٹ پہ بیٹھ کے میری قبر پہ آ۔ جابر قبر عباس سے اٹھا، ہاتھ باندھ کے کہتا ہے مولا یہ بی بی زینب ہے؟ جابر یہ میری آقا زادی ہے۔ جابر دوڑا سیدھا قبر حسین پہ آیا، رو کے تیرا شکریہ زہرا کا لال، تو نے مجھے آنکھیں نہیں دی، مجھے آج پتا چلا کہ میں نبینا کیوں ہوا تھا، آج میری آنکھیں ہوتی میں محمد کی بیٹی کو دیکھ لیتا۔ نبینا تھا، آخری جملہ پڑھنے لگو ایک میں، نبینا تھا، آنکھوں پہ پھر بھی ہاتھ رکھے، ہاتھ کے سہارے چلتا ہوا وہاں گیا جہاں سجاد کھڑے تھا، قدموں پہ ہاتھ رکھا تھا، مالک معاف کر دے،
مجھے نہیں پتا تھا تو قبروں کا وارث ہے۔ مولا میرا آقا کہہ رہا ہے کہ شہزادی سے کہ اونٹ میں بیٹھ کے آ۔ اب میرا جگر اپنا پھٹ رہا ہے، کون شیعہ گھر کا ہے جو ماتم کر لے گا؟ جب کہا نا جعفر نے بی بی سے کہ اونٹ میں بیٹھ کے آ، رکھ میرے سر پہ قرآن۔ علی کی بیٹی نے اونٹ کے بیٹھنے کا انتظار نہیں کیا، بی بی اونٹ سے ایسے اتری جیسے گھوڑے سے غازی اترا تھا۔ بی بی رو کے کہتی نا جعفر، میری ساری زندگی حسرت رہی، عباس کوئی حکم کرے میں اس کا حکم مانوں، ساری زندگی کچھ بھی نہیں منوایا، آج پہلی بار کہا بھی تو پیدل چلنے کا کہا۔ اگر میں شرابیوں کے بازاروں میں چل سکتی ہوں، یہ تو میرے بھائیوں کی نگری ہے۔ بی بی کا پہلا قدم کربلا میں آیا، لاشوں نے اٹھنا شروع کیا، کہیں سے اکبر کی آواز آئی اماں میرا سلام، کہیں سے قاسم کی آواز آئی اماں میرا سلام۔ بی بی کسی کی قبر پہ نہیں گئی، سیدھی قبر عباس پہ آئی، رو کے کہی تو نے بلایا میں آ گئی، تو نے اتارا میں اتر آئی، اب ایک بار قبر سے نکل اور مجھے پہچان کے بتا، کیا میں وہی زینب ہوں جس کے برقعے کا تو نگران تھا؟ عباس میری چادر کہاں؟